عن جندب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حدث أن رجلا قال والله لا يغفر الله لفلان وإن الله تعالى قال من ذا الذي يتألى علي ألا أغفر لفلان فإني قد غفرت لفلان وأحبط عملك. صحابی فرماتے ہیں کہ جندب کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک شخص نے کہا ایک شخص نے جسارت کی اور جرت کی قال والله لا يغفر الله لفلان کہا خدا کی قسم اللہ تعالیٰ فلان شخص کی مغفرت نہیں کرے گا وَإِنَّ اللَّهَ تَعَالَى قَالَ کہا اللہ تعالیٰ نے اس پر فرمایا مَنْ ذَا الَّذِي يَتَأَلَّى عَلَيَّ أَلَّا أَغْفِرَ لِفُلَانٍ یہ کون ہے جو مجھ پر قسم کھا رہا ہے کہ میں فلان کی مغفرت نہیں کروں گا یہ کون ہے جو یہ کہہ رہا ہے فَإِنِّي قَدْ غَفَرْتُ لِفُلَانٍ میں نے اس کی مغفرت کر دی اور تیرے سارے عمل میں نے ختم کر دی قسم کھانے والے کے تن احبط عملک تیرے سارے عمل میں نے ختم کر دیے تو نے آج تک جو کچھ کیا تھا اس پر میں نے ختم کر دیا اور اس کی مغفرت کر دی جس کا تو کہہ رہا ہے کہ تو اس کی خدائی قسم اللہ اس کی مغفرت نہیں یہ اللہ تعالیٰ اپنی بادشاہی اور اپنی شان کا مظاہرہ فرما رہے ہیں کہ یہ تو میرا اور میرے بندے کا معاملہ ہے کسی انسان کے بارے میں دوسرا انسان کون ہوتا ہے کہ اللہ پر قسمیں کھائے کہ اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت نہیں فرمائے اللہ تعالیٰ اس کو معاف نہیں کرے